أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى صدق الله العظيم. سورہ طہٰ کی آیت نمبر 115 سے اللہ تعالیٰ نے تلاوت کی توفیق عطا فرمائی. اس سے پچھلی والی آیات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب تھا کہ آپ قرآن پاک تیزی سے ساتھ ساتھ نہ پڑھا کریں جبریل علیہ السلام کے ساتھ، کہ اس قرآن پاک کی حفاظت ہمارے ذمے ہے، ہم آپ کو اس کے سینے میں آپ کے سینے میں اس کو محفوظ کر دیں گے، لہذا جب تک وحی کا اترنا مکمل نہ ہو جائے آپ اس وقت تک سماعت کیجئے اور یہ دعا مانگیے، ربی زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما. اس کے بعد پھر آدم علیہ السلام کا قصہ بیان ہوا ہے. ولقد عہدنا الی آدم من قبل، تحقیق ہم نے آدم علیہ السلام سے اس سے پہلے ایک عہد لیا تھا، اور وہ عہد یہ تھا کہ ایک تو اس درخت کے قریب نہ جائیں، اور دوسرا یہ ہے کہ شیطان آپ کا اور آپ کی ذریت کا دشمن ہے. فنسیا، آدم علیہ السلام بھول گئے. بس اس لفظ کو ذہن میں رکھنا ہے، فنسیا نسیان سے ہے، بھولنے کو کہتے ہیں. تو فنسیا آدم علیہ السلام بھول گئے. ولم نجد له عزما، ہم نے ان کو پختہ عزم ارادے والا نہیں پایا. قصہ یہ ہے کہ وہ قلنا للملائکۃ اسجدوا، جب ہم نے حکم دیا فرشتوں کو کہ سجدہ کرے آدم علیہ السلام کو، فسجدوا الا ابلیس، ابلیس کے علاوہ سب ہی نے سجدہ کیا، ابا ابلیس نے انکار کر دیا. اور انکار کی وجہ دوسری جگہوں پہ مذکور ہے کہ ابلیس نے یہ بات کہی کہ مجھے آپ نے آگ سے پیدا کیا ہے اور آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا ہے، اور مٹی آگ مٹی سے زیادہ فضیلت والی ہے، لہذا مجھے سجدے کا حکم کرنا صحیح نہیں ہے. یہ شیطان کی بات کا مقصود اور منشا ہے. یہاں اسے بہت بڑی خطا ہوئی اور اس نے تکبر کیا. اصل تو اللہ کا حکم ہے، یہاں سے اس سے روح گردانی ہوئی. تو شیطان سب کو گمراہ کرتا ہے. شیطان کو کس چیز نے گمراہ کیا ہے؟ وہ کبر ہے، تکبر. فقلنا یا آدم، وہ کون سا عہد ہے جو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے فرمایا تھا؟ فقلنا یا آدم، ہم نے کہا اے آدم، ان ھذا عدو لک، شیطان آپ کا دشمن ہے، ولزوجک، آپ کے گھر والوں کا دشمن بھی ہے، فلا یخرجنکما من الجنۃ فتشقی، لہذا یہ تمہیں جنت سے نہ نکال دے، فتشقا، اور پھر تم مشقت میں پڑ جاؤ. کیونکہ جنت میں تمہارا معاملہ یہ ہے، ان لک الا تجوع فیہا، تمہیں اس میں بھوک نہیں لگتی، ولا تعرا، تم اس میں بے لباس نہیں ہوتے، وانک لا تظمأ فیہا، تمہیں اس میں پیاس نہیں لگتی، ولا تضحا، اور تم دھوپ میں نہیں تپتے. چار انسان کی بنیادی ضروریات ہوتی ہیں، کھانا پینا لباس اور مکان.
اللہ تعالیٰ نے جنت کی بالکل چار بنیادی نعمتیں ذکر فرمائی کہ یہ اللہ یہ بھی چھن جائیں گی اور دنیا میں جا کر وہ مشقت اٹھانی پڑے گی, کھانے کی بھی پانی کی بھی. یہاں اشکال اگر ہو کہ اگر بھوک جنت میں نہیں لگتی تو وہاں کے کھانے کا پھر لطف ہی کیا ہے, اللہ تعالیٰ تو یہ فرما رہے ہیں کہ جنت میں بھوک نہیں لگتی پھر کھانے کا لطف کیا آئے گا, پیاس نہیں لگتی پھر پینے کا لطف کیا آئے گا. اس کا جواب مفسرین نے لکھا ہے کہ جنت میں کھانے کی اشتہا پیدا ہوتی ہے اور پانی کی اشتہا پیدا ہوتی ہے, لیکن دنیا میں چونکہ ان چیزوں کو حاصل کرنے کا کسب اور محنت کرنی پڑتی ہے لہذا بھوک لگتی ہے. جنت میں جیسے اشتہا پیدا ہوگی جو قرآن پاک میں ہے وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, تم جو چاہو گے تم ہم تمہیں عطا کریں گے, لہذا اشتہا ہوتی ہی چاہت ہوتی ہی وہ چیز آ موجود ہوگی. فَوَسْوَسَ إِلَيْهِ الشَّيْطَانُ, شیطان نے آدم علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالا. قَالَ يَا آدَمُ, اور اس نے شیطان نے آدم علیہ السلام سے کہا هَلْ أَدُلُّكَ عَلَى شَجَرَةٍ, کیا میں تمہیں ایک ایسا درخت بتلاؤں, الخلد, جو ہمیشگی کا درخت ہے, جو اس میں سے کھا لیتا ہے وہ ہمیشہ جیے گا, وَمُلْكِ لَا يَبْلَى, اور ایسی بادشاہت ملے گی جو کبھی پرانی نہیں ہوگی. آدم علیہ السلام نے اس درخت میں سے کھا لیا. فَأَكَلَا مِنْهَا, آدم علیہ السلام نے اس میں سے کھا لیا اور حوا علیہ السلام نے بھی. فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا, اس کا پہلا اثر یہ ظاہر ہوا کہ ان دونوں کی ستر کی جگہ ظاہر ہو گئی, شرم کی جگہ ظاہر ہو گئی, جنت کا لباس اتر گیا. وَتَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ, وہ دونوں جنت کے درختوں کے پتے ان پر چپکانے لگے, پتوں سے اپنے اپنا صدر ڈھانپنے لگے. وعصى آدم ربه فغوى, قرآن پاک کے مشکل ترین مقامات جو ترجمے کے ہیں ان میں سے یہ بھی ایک مشکل ترین مقام ہے ترجمے کا. عصمت انبیاء علیہ السلام کا مسئلہ ہے, ترجمہ بڑا محتاط کرنا ہوگا, بہت محتاط. لفظی ترجمہ اگر کیا جائے جو کہ ہے نہیں, لفظی ترجمہ یوں ہے وعصى آدم, آدم علیہ السلام نے اللہ کی نافرمانی کی, نبی علیہ السلام سے اللہ کی نافرمانی ممکن نہیں ہے, تصور بھی نہیں ہے. مشکل ترین مقام ترجمے کا. انبیاء علیہ السلام کی عصمت کا مسئلہ یہاں مفسرین نے بیان کیا ہے. پہلی بات, ہم نبوت کے مقام کو سمجھیں. نبی کسے کہتے ہیں؟ نبوت کیا ہوتی ہے؟ اللہ, یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے, اور انسان کے دنیا میں جتنے بھی اوصاف ہیں سب سے اعلیٰ وصف نبوت ہے, اور یہ اللہ جل شانہ خود اجتبا فرماتے ہیں, چنتے ہیں اور عطا فرماتے ہیں. جتنے بھی انسانیت کے اوصاف ہیں, جتنی خوبیاں ہیں, یہ سب نبوت کے سامنے ہیچ ہیں, ان کی کوئی حیثیت نہیں. بس یوں سمجھیں کہ نبوت کے بعد الوہیت کا مقام ہوتا ہے, اللہ کی ذات کا مقام نبوت کے بعد, اس لیے سب سے اعلیٰ مرتبہ نبوت ہے. اللہ رب العزت ان کو نبی چنتے ہیں جن کے اندر اعلیٰ ترین اوصاف پہلے سے موجود ہوتے ہیں. ہر ایک کو نبوت کے لیے نہیں چنا جاتا, چونکہ یہ ایسا منصب ہے جس کو کسب اور محنت سے حاصل نہیں کیا جا سکتا, یہ اللہ جل شانہ کی طرف سے عطا ہوتی ہے. اللہ جل شانہ جب نبی کو چنتے ہیں نبوت کے لیے, پھر اللہ ان کی حفاظت فرماتے ہیں. یاد رکھیے گا کہ بشری تقاضا ہے نسیان, بھول جانا, یہ بشری تقاضا ہے, انسان بھول سکتا ہے, لیکن گناہ ہونا یہ بشری تقاضا نہیں ہے, یہ اغواء شیطان ہوتا ہے, شیطان کا اغوا ہوتا ہے.
آدمی کہتے نہیں جناب میں بشری تقاضے کی وجہ سے گناہ ہو گیا. نہیں جناب, بشری تقاضے کا خاصا گناہ ہونا نہیں ہے, یہ شیطان کا اغوا ہوتا ہے جب انسان سے گناہ ہو جائے. تو آدم علیہ السلام سے, آدم علیہ السلام پر شیطان کا اغوا ہونا, شیطان کا اغوا کا مسلط ہونا یہ ممکن نہیں ہے. وہ نبی ہے علیہ السلام, اور پھر اللہ جل شانہ کا چننا ہمارے انسانوں کی چننے کی طرح نہیں ہے. انسان جب کسی کو چنتا ہے تو اس کو بسا اوقات اپنی چناؤ کی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے کہ میں غلط کر بیٹھا ہوں. اللہ جل شانہ کے علم کی شان یہ ہے, ان اللہ بکل شیء علیم یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, وہ سب کچھ جانتا ہے آگے کیا ہے اور پیچھے کیا ہے, اور اس کے علم کی جاننے کی شان یہ ہے, انہ یعلم سر و اخفا, وہ چھپی ہوئی بات کو بھی جانتے ہیں اور اس سے زیادہ چھپی ہوئی بات کو بھی جانتے ہیں. مفسرین نے لکھا ہے کہ چھپی ہوئی بات وہ ہے جو انسان کے دل میں آنے والا خیال, اور اس سے زیادہ چھپی ہوئی بات وہ ہے اس انسان کی زندگی میں کبھی بھی جو خیال آئے گا اللہ تعالیٰ اس کو بھی جانتے ہیں. ایسا علم اللہ کا وسیع, وسیع کل شیء علما, اس کا علم ہر چیز پر وسیع ہے, اول کا بھی علم, آخر کا بھی علم, بعد میں آنے والے تمام حالات کا پکا علم جس میں کوئی خطا نہیں ہے, اسی بنا پر تقدیر لکھی گئی ہے. تو اللہ جل شانہ کسی نبی کا چناؤ کرے اور پھر بعد میں ان سے نافرمانی صادر ہو جائے, یہ ممکن نہیں ہے. اور نبی سے نافرمانی کا صدور ممکن کیوں نہیں ہوتا؟ اس لیے کہ اگر نبی سے نافرمانی کا صدور ممکن مانا جائے گا پھر نبی کی تعلیمات میں شک پیدا ہو جائے گا, اور کہا جائے کہ نہیں زندگی میں ایک دو دفعہ تو صدور ہو جاتا ہے, اس کا مطلب یہ ہوا زندگی میں ایک دو دفعہ نبوت کو ہٹا دیا گیا, خوبی کو, اور انسان کو چھوڑ دیا گیا کہ ان سے گناہ ہو جائے. پھر کب کہا جائے گا کہ یہ تعلیمات کب آئیں نبی سے علیہ السلام؟ لہذا نبی سے گناہ کا صدور ممکن نہیں ہے. نبوت کا بہت اعلیٰ مقام ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی قدر کی توفیق عطا فرمائے. دنیاوی, تمام دنیاوی انسانوں کی عقلوں کی رسائی وہاں تک نہیں ہو سکتی. مفسرین نے لکھا ہے کہ جس طرح ہم اللہ کی ذات کی حقیقت سے ناواقف ہیں, ہم کبھی اللہ کی حقیقت کو نہیں جان سکتے کیونکہ وہ ذات لامحدود ہے. ہم صرف اللہ کی صفات جانتے ہیں, وہ علیم ہیں, وہ سمیع ہیں, خبیر ہیں, خالق ہیں, ان کی خالقیت کا اظہار ہے, تخلیق کا, وہ قادر ہیں, ان کی قدرت کا اظہار ہے. اللہ کی حقیقت کیا ہے ہم نہیں جان سکتے. بالکل اسی طرح ایک نبی کی نبوت کی حقیقت کیا ہوتی ہم نہیں جان سکتے, یہ صرف صاحب نبوت جانتے ہیں یا جس نے نبوت عطا کی ہے وہ جانتے ہیں, ہم اس کے قریب تک نہیں پہنچ سکتے. اتنا اونچا مقام نبوت کا ہوتا ہے. تو آدم علیہ السلام سے کیا ہوا تھا؟ فنسیہ, آدم علیہ السلام بھول گئے. اور نسیان کے بارے میں حدیث میں آتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے, رفع عن امتی الخطاء والنسیان, میری امت سے خطا اور نسیان کو اٹھا لیا گیا ہے. اس کا گناہ نہیں ہوتا, جیسے آدمی روزے میں بھول کر اگر کھا لے یا پی لے روزہ نہیں ٹوٹتا. اور دوسری جگہ قرآن پاک میں ہے, ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا, اے ہمارے رب ہماری اس گناہوں پہ مواخذہ نہ کرے جس کو ہم بھول کے کر بیٹھے. آدم علیہ السلام سے نسیان ہوا, بھول گئے تھے اس وقت, اور بھول جانا بشری تقاضا ہے, گناہ کا ہونا بشری تقاضا نہیں ہے. اچھا, پھر بھول جانے کے بعد کس لفزش کا ارتکاب ہوا یہ بھی سمجھ نہیں ہوگی, یہ بھی سمجھنا ہوگا. کیا گناہ ہوا تھا بھول جانے کے بعد؟ نہیں, ہرگز نہیں. اس لیے کہ یاد رکھیے گا, ہر آدمی کے اس کے منصب اور اعزاز کے مطابق اس سے معاملہ کیا جاتا ہے. ایسا ممکن ہے کہ بعض چیزیں ہمارے لیے نیکی ہوں لیکن نبی کے لیے وہ گناہ شمار ہوتے ہوں, بعض چیزیں ہمارے لیے نیکی ہوں نبی کے لیے وہ گناہ شمار ہو. اس لیے کہ حضرت جنید بغدادی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے, حسنات الابرار سیئات المقربین. میں یہ باتیں آپ سے اس لیے کر رہا ہوں, یہ مقام ایسا ہے, بہت مشکل مقام, بہت مشکل مقام سمجھنے کے لیے کتنی محتاط جملے کہنے ہوں گے.
حسنات الابرار سیئات المقربین، نیک لوگوں کی نیکیاں مقربین کے گناہ شمار ہوتے ہیں. اس کی مثال، حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک دفعہ جنگل میں جا رہے تھے، ایک آدمی مناجات کر رہا تھا اللہ سے، اے اللہ اگر آپ میرے پاس ہوتے تو میں آپ کو تیل لگاتا، آپ کی خدمت کرتا، آپ کو کھانا کھلاتا. موسیٰ علیہ السلام سخت ناراض ہو گئے کہ تم اللہ کی شان نہیں جانتے، گستاخی اور بے ادبی کر رہے ہو. وہ آدمی بیچارہ جنگل میں دوڑ گیا، مجنون بھاگ گیا. موسیٰ علیہ السلام پر وحی آئی کہ آپ نے ہمارے بندے کو ہم سے جدا کیوں کیا؟ پھر اللہ جل شانہ نے جملہ فرمایا جس کو مثنوی میں مولائے روم نے لکھا، موسیٰ عذاب دانا دی طرح، اے موسیٰ دانا لوگوں کے عذاب الگ ہوتے ہیں، جاننے والوں کے عذاب الگ ہوتے ہیں، جو لوگ نہیں جانتے ان کے ساتھ ہمارا معاملہ الگ ہوتا ہے. اس لیے بعض نیک لوگوں کی نیکیاں مقربین کے گناہ ہوتے ہیں. آدم علیہ السلام سے جو ہیں خطا سرزد ہوئی وہ گناہ نہیں ہے، لیکن ان کے مقام اور منصب کے مناسب نہیں ہے، ان کے اپنے مقام اور منصب کے مطابق نہیں. اس لیے فرمایا فعصا وعصا آدم. اب ہم ترجمہ کریں گے یہاں پر محتاط ترجمہ، آدم علیہ السلام سے جناب حق میں قصور ہو گیا، آدم علیہ السلام سے جناب حق میں قصور ہو گیا. فغوا ایک ترجمہ بہک گیا، دوسرا ترجمہ علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کے بعد علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق تلخی میں مبتلا ہو گیا، دنیا میں تلخی ہیں، مشقتیں ہیں، اسے مبتلا ہو گیا. تو لہذا جب بھی کوئی بات سامنے آئے کہ آدم علیہ السلام سے کیا ہوا، نسیان، بھول گئے تھے، خود اللہ نے فرمایا فنسیان، وہ بھول گئے تھے. اللہ اکبر. ثم اجتباه ربه، پھر تیرے رب نے ان کو چنا، فتاب علیہ، اور ان پر رجوع فرمایا، وہدا، اور ان کو ہدایت دی، اور وہ کلمات ان کو تلقین فرمائے جو توبہ قبولیت، توبہ کی استغفار کے کلمات تھے، اور وہ یہ تھے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. یہ کلمات تعلیم فرمائے، جو انہوں نے اس کلمات سے اللہ کی طرف رخ کیا، اللہ کی طرف متوجہ ہوئے. قال اهبطا منها جميعا، اللہ تعالی نے فرمایا سب کے سب زمین کی طرف اترو، بعضكم لبعض عدو، تم میں سے بعض لوگ بعض کے، تمہاری اولاد میں سے بعض لوگ بعض کے دشمن ہوں گے. فإما يأتينكم مني هدى، پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے، فمن اتبع هدايا، جو ہدایت کی اتباع کرے گا، فلا يضل ولا يشقى، وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا، بدبخت نہیں ہوگا. یہ اصول بیان ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے دلوں کے اندر عصمت انبیاء کا تقدس بھی ہمارے دلوں میں محفوظ رکھے، اور ان کے شایان شام ان کے ساتھ بتاؤ کہ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.